हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लाया हूँ BTC अर्निंग के हवाले से कुछ वेबसाइट्स। अब जो है BTC के अकाउंट का आपका प्रॉब्लम है तो मैं आपको वीडियो बना के दूंगा किस तरह BTC अकाउंट आसानी से बना सकते हैं और उसमें विड्रा करके एक्सचेंज मनी भी कर सकते हैं। तो इसीलिए आज मैं आप लोगों के लिए 3-4 जो बेस्ट अर्निंग वेबसाइट हैं वो मुख्तसर सी रिव्यू उनमें दे रहा हूँ। इस वेबसाइट को आप जब रेफरल से साइन अप करेंगे तो आपको 100 जो GH स्पीड हैं वो आपको मिल सकते हैं जस्ट रेफरल से जो है साइन अप करने में। मैं ऑलरेडी जो है अकाउंट बना चुका हूँ। साइन इन करने के लिए आपसे बस ईमेल, पासवर्ड और जो चीज़ रिक्वायर्ड है वो आप इजीली दे सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कि इसकी जो माइनिंग है वो यहाँ पर चल रही होती है। यहाँ पर अगर इन्वेस्ट करके जो है वो बाय कर सकते हैं स्पीड और ज़्यादा। जो हैश पावर मेरे पास हैं इस वक्त आप देख सकते हैं 100। और इसके पे आउट की बात करें तो आप देख सकते हैं इसमें जो मिनिमम पे आउट है वो 0.0003 और मेरे पास इस वक्त बैलेंस जो मौजूद है 0.401, यानी भी कुछ ही दिन में जो है इसकी विड्रा हो सकती है। या फिर इन तमाम वेबसाइट को जो बता रहा हूँ उनके विड्रा प्रूफ भी कुछ दिनों बाद दे दूँगा। इसमें आपने सिंपली अकाउंट बना के बस जस्ट माइनिंग के लिए जो है यहाँ स्टार्ट करने के लिए माइनिंग स्टार्ट हो जाएगी। तो आपने बस कुछ नहीं करना है, जब मिनिमम हो जाए तो आप विड्रा कर दें। दूसरी वेबसाइट है ये, इसमें आप देख सकते हैं कि कुछ अलग अलग BTC मौजूद हैं। लाइट कॉइन, BTC कैश, जी कैश, डी कैश वगैरह, डोगे, एथेरियम वगैरह सारे मौजूद हैं। इसमें आप तमाम के तमाम जो अर्न कर आप देख सकते हैं। अब इसमें ये माइनिंग स्टार्ट है। अगर मैं दूसरी माइनिंग स्टार्ट करना चाहता हूँ तो फिर इसको फ़िलहाल मैं जो है आप देख सकते हैं मैंने इसे बंद कर दिया। अब मैं दोबारा इसे स्टार्ट करना चाहता हूँ। देखें ये स्टार्ट हो गया। इस तरह भी हो सकता है, मिसाल में इसे जो है 50% ये कर रहा हूँ, 50% दूसरी कर रहा हूँ, तो हर एक जो है अलग अलग इस तरह हो सकते हैं, लेकिन 100% ही हो सकते हैं। एक करें चाहे सारे। इसमें आप मिनिमम विड्रा किस तरह है, जिस पे आप लगाएंगे माइनिंग, फिर जो है यहाँ पर आप लगाएंगे पे आउट का ऑप्शन है। मैं आपको वेबसाइट इंग्लिश में करके दिखा देता हूँ। यहाँ माइनिंग पे क्लिक करेंगे। अब ये जो है मसलन लाइट कॉइन अभी जो चल रहे हैं माइनिंग में, मैं बताऊँ इसमें मिनिमम जो है $1 है। सिर्फ $1 आपके जब हो जाए तो लाइट कॉइन के $1 कितने सतोशी वो होते हैं हिसाब से वो आप सर्च कर सकते हैं, उस हिसाब से जो है अर्निंग कर सकते हैं। अब देखिए मैंने 100 किया, अभी इसकी अर्निंग जो है वो स्टार्ट हो चुकी है। अब जितने भी हो जाएं वो हमें बता देगा मिनिमम कितनी है, किस हिसाब से। तो एक और वेबसाइट है जिसमें आपने सबसे पहले जो है यहाँ दिखाता हूँ, रजिस्टर वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। ऊपर अपना जो है बिटकॉइन एड्रेस देंगे और नीचे कोई भी 4 डिजिट पिन ऐड कर लें जो आपके अकाउंट के लॉगिन के वक्त आपको काम आएगी। तो इस तरह रजिस्टर भी होगा और लॉगिन भी इसी तरह है। तो मैं लॉगिन हो चुका हूँ पहले से। आप देख सकते हैं मेरी माइनिंग जो है वो चल रही है, जो आप देख सकते हैं जो है तकरीबन कुछ ही बच्चे हैं जो विड्रा के लिए। देखते हैं विड्रा कितना है। विड्रा भी 0.006 जो है विड्रा है। आप देख सकते हैं बस एक ही ज़ीरो बच गया है विड्रा के लिए। कुछ ही दिन के अंदर मैं इसकी भी विड्रा प्रूफ आप लोगों के सामने लाऊंगा। तो आप जितनी जल्दी ज्वाइन कर लें आपको उतना ही फ़ायदा होगा। ये सारी वेबसाइट हैं जिसमें आप ज्वाइन कर लें, बस माइनिंग शुरू कर लें, स्टार्ट कर लें, जो मिनिमम विड्रा हो जाएगी आप विड्रा कर सकते हैं। सब में कुछ कुछ अर्निंग आपको मिल जाएगी, तो बहुत बड़ी अर्निंग आपकी जो है वो हो सकती है। तो इसमें भी इतनी ख़ास बात नहीं है। बाकी ये भी बाकी माइनिंग वेबसाइट की तरह है, बस आपने जो है इसकी क्या कहते हैं माइनिंग स्टार्ट करके फिर आपने बस छोड़ देना है और कुछ ही दिनों के बाद आपने आके उसे मिनिमम विड्रा पर पहुंचाए तो आपने यहाँ पर
اماؤنٹ لکھ کے کنفرم وڈرا پہ کلک کر دینا ہے. ایڈریس آپ نے پہلے سے رجسٹر کے وقت جو دیا تھا وہی ہے, آٹومیٹکلی اس پہ ٹرانسفر ہو جائیں گے. اور یہ BTC پول یہ بھی بہت ہی زبردست ویب سائٹ ہے, بہت ہی فیمس ہے اور اس میں بہت زیادہ ارننگ ہوتی ہے. اس میں یہ ہے کہ آپ شروع میں اپنا جو ہے بٹ کوائن ایڈریس اور 4 پن کوئی بھی ڈیجٹ لکھ کر اسٹارٹ ارننگ پہ کلک کر دیں گے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میں نے اکاؤنٹ پہلے سے بنایا تھا, جو آپ دیکھ سکتے ہیں میرے کتنے ستوشی ہو چکے ہیں اب تک. 77,44,477 جو آپ دیکھ سکتے ہیں. اس میں بھی جو ہے منیمم اس میں ہے وہ آپ وڈرا پر کلک کر کے دیکھ سکتے ہیں 0.0045 ہے. اب آپ دیکھ سکتے ہیں اس کے بھی کچھ ہی دن بعد میں وڈرا پروف دوں گا. ان میں اگر آپ جو ہے سمپلی بس آپ بٹ کوائن کا اکاؤنٹ اور والیٹ ایڈریس لے کر آپ اس سے لاگ ان کر کے مائننگ اسٹارٹ کر لیں. اسٹارٹ کرنے کے بعد آپ کی ارننگ جو ہے وہ اسٹارٹ ہو چکی ہوگی. اور اس میں بھی باقی چیزیں کچھ خاص نہیں ہیں, لیکن تمام ویب سائٹ میں آپ نے یہ کرنا ہے کہ شروع کے جو تھے وہ فری تھے. اس میں جو ہے آپ نے 2 چیزیں کرنی ہیں, یا تو آپ نے کم سے کم 3 ریفرلز لانے ہیں, یا پھر آپ نے اس میں انویسٹ کرنا ہے. انویسٹ آپ کریں گے تو فوراً آپ کو جو ہے مل جائیں گے, ورنہ جو ہے آپ کی فرینڈس کی جو ارننگ ہے اس کے کمیشن کے حساب سے آپ کو ملیں گے. پھر آپ جو ہے 0.0045 پہ وڈرا کر سکتے ہیں, جو اتنا مشکل نہیں ہے. آپ اگر انویسٹ کرنا چاہتے ہیں تو سب سے پہلے انویسٹ نہ کریں, جب آپ منیمم پر پہنچ جائیں تو آپ انویسٹ کر کے فوراً اپنی منی جو ہے BTC وہ جو ہے کیا اس کے وڈرا کر دیں. اور یہ لاسٹ اور سب سے بیسٹ ویب سائٹ ہے جو آپ کو لائٹ کوائن دیتی ہے, لیکن یہ بہت ہی سمپل ہے. یہ میں نے آج ہی جوائن کیا, آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میرے پوائنٹ کتنے ہو گئے فوری طور پر, صرف آج ہی میں نے جوائن کیا ہے یہ ویب سائٹ. اب دیکھ سکتے ہیں کہ میرے فوراً 21,38,000 بلکہ اس سے بھی زیادہ ہیں پوائنٹ ستوشی کے طور پر, وہ آپ دیکھ سکتے ہیں. اس کی بھی منیمم ہے جو وہ اتنا مشکل نہیں ہے, 0.0015 ہے, جو باقیوں سے بہت ہی سمپل اور ایزی ہے, جو آپ دیکھ سکتے ہیں. اس کے بھی کچھ ہی دن کے اندر وڈرا پروف میں آپ لوگوں کے سامنے لاؤں گا. تو یہ ویب سائٹ تھی کچھ. ان میں رجسٹریشن کے وقت آپ نے بس کچھ نہیں, اپنا جو ہے والیٹ ایڈریس دینا پڑتا ہے, اور اس میں جو ہے لائٹ ایڈریس دینا پڑتا ہے, باقی سب میں BTC ایڈریس دیں گے آپ. تو BTC اور یہ لائٹ یہ بٹ کوائن کے اکاؤنٹ کے ہیں. آپ بٹ کوائن کا اکاؤنٹ اگر آپ کا نہیں بنا ہوا کس طرح بناتے ہیں وہ آپ مجھے کانٹیکٹ کریں واٹس ایپ میں یا کامنٹ باکس میں آپ کو سمجھا دوں گا کمپلیٹلی, پھر آپ کس طرح جو ہے ان ویب سائٹ کو جوائن کر سکتے ہیں. تو آج ہی آپ جوائن کر لیں تو آپ کو بہت ہی فائدہ ہوگا. اور دوسری بات کہ آپ اگر ریفل سے جوائن کریں گے تو آپ کو اسپیڈ جو ہے شروع میں بہت زیادہ اور فری ملے گی. اگر آپ ریفل سے جوائن نہیں کریں گے تو پھر آپ کو انویسٹ کر کے بائی کرنی پڑیں گی اسپیڈ. تو بہتر یہ ہے کہ آپ سمپلی ریفل لنک سے جوائن کر لیں ساری ویب سائٹ, ساری کی ساری ویب سائٹ جوائن کر لیں اور ان کی مائننگ جو ہے اسٹارٹ کر لیں, اور کچھ ہی جو ہیں دنوں یا ویکس کے بعد آپ ایزیلی اپنے وڈرا کر کے آرام سے اچھی خاصی ارننگ کر سکتے ہیں. اور یوٹیوب پر اور بھی آپ اس کے پیمنٹ پروف دیکھیں گے, لیکن میں جو ہے سمپلی آپ کو کچھ ہی دن کے بعد انشاءاللہ سب کی پیمنٹ پروف جو ہے وہ دکھا دوں گا. تو سب سے پہلے میں آپ بتاؤں کہ سب سے زیادہ آسان ہے وہ یہ ہے ویب سائٹ ہے جو لائٹ کوائن دیتی ہے. یہ آج ہی میں نے جوائن کیا, آپ دیکھ سکتے ہیں اتنے سارے جو ہیں ارننگ, جو اتنی ساری مائننگ ہے وہ اسپیڈ سے جا رہی ہے باقیوں کی نسبت بہت زیادہ. تو امید کرتا ہوں ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر کسی کو کوئی مشکلات ہوں, اور بعض لوگ یہ سوچتے ہیں کہ BTC یا لائٹ کوائن کو ہم بعد میں ایکسچینج کس طرح کر سکتے ہیں, اس میں کوئی پرابلم نہیں ہے, وہ بھی میں آپ کو سمپلی بتا دوں گا. اگر آپ جوائن کریں گے تو جو لوگ جوائن کریں گے وہ مجھ سے واٹس ایپ میں رابطہ کر لیں, میں ان کو بتا دوں گا کہ آپ کس طرح سمپلی ایکسچینج کر سکتے ہیں, یا پھر آپ اس کے اندر ہی ویب سائٹ کے اندر BTC کے, یا پھر آپ مجھ سے ہی جو ہے بائی یا سیل کر سکتے ہیں. میں آپ کو ایزی پیسہ جیز کے کیش کے ذریعے دے دوں گا. یہ اتنی بڑی مشکل نہیں ہے, آپ آسانی سے کر سکتے ہیں. بس آپ جوائن کر لیں, مائننگ اسٹارٹ کر لیں, اچھی خاصی ارننگ کر سکتے ہیں. تو امید ہے ویڈیو پسند آئی ہوگی, لائک اور شیئر ضرور کریں, اور جو ہے ویب سائٹ کو آپ ریفر سے جوائن کر لیں تاکہ آپ کو بھی فری اسپیڈ جو ہے جو پاور ڈیش ہیں وہ آپ کو مل جائیں.